अलैकुम सुना FM 89.4 AJK नेटवर्क तो पहाड़ी प्रोग्राम नीलम किनारे दे नाल मैं मारिया हारून जी कहे हो तुसी सारे मैं उम्मीद करती हाँ सब ठीक ठाक हो सन अपनी जिंदगी खूबसूरत तरीके नाल सोहने तरीके नाल गुजार रहे हो सन असां दी दुआ तुसी खुशबाश रहो जींदे रहो हंसते मुस्कुरांदे रहो नीलम किनारे दे प्लेटफॉर्म ता असां दी तुसां दी मुलाकात होंदी है हर पीर और मंगल सुबह 11 तो का दिहाड़ी 1 बजे तक और इस वक्त वेला होया है 11:37 और तारीख है 23 सितंबर 2024। जी जनाब प्रोग्राम में तुसी शामिल हो सकते हो बजरिया मैसेजेस कॉल्स और फेसबुक कमेंट्स मैसेज करने वास्ते राइट मैसेज ऑप्शन में चल सोए जगह टाइप करके स्पेस दो अपना ना लिखो पैगाम लिखो उसको सेंड करो 8881 यानी कि 88 टेक्ता। अच्छा जी अज का बड़ा ही दिलचस्प जो टॉपिक है कि डिप्रेशन तो बचाओ मुमकिन है लेकिन किस तरह दे नाल। अच्छा डिप्रेशन जो है एक डिसऑर्डर है मेंटल डिसऑर्डर है और इसकी मुख्तलिफ वजूहत हो सकती हैं बाय बर्थ भी जेनेटिकली भी ये ट्रांसफ़र होता है ठीक है कुछ लाइफ से ऐसे इशूज़ होंगे हैं या लाइफ से ऐसे वाक़यात होंगे हैं जिनकी वजह तो इंसान डिप्रेशन में चला चलता है या बहुत लंबे अरसे तो अगर एक मुश्किल हालात कट रहा है और उसका कोई हल नहीं निकल रहा ना तां भी जुल के इंसान डिप्रेशन में चला जाता है। जी हाँ तो कोई बिजनेस लॉस होया है ठीक है या फिर उस तो अलावा कोई बिजनेस लॉस तो अलावा कोई ऐसा नुकसान होया है कोई लव्ड वन की डेथ हो गई और या कुछ ऐसा होता ना कि इंसान दी सारी कमाई ख़त्म हो गई है इंसान दी औलाद दे कोई मसाइल होंगे हैं जिन्हें मुसलसल अरसे तो चल रहे हैं तो इस वजह तो भी इंसान को डिप्रेशन हो चलता है या ऐसे इंसान की अपनी पर्सनैलिटी की भी एक किस्म होती है ना कि कोई लोग बड़े अच्छे तरीके ना मसले को देखते हैं उसका हल करते हैं लेकिन कुछ इनके निक्के जे मसले को इतना आसमान तक चाड़ छोड़ते हैं तो ये जड़ी वजूहत है ना सारी रल मिल के ना इंसान को डिप्रेशन दर घटती है। अच्छा डिप्रेशन दी जी नॉर्मली इंसान की एंगजाइटी है या रोज़ाना की बेसिस पर जो प्रॉब्लम्स हो रहे होंगे हैं ना उस तो डिप्रेशन काफ़ी हद तक मुख्तलिफ है ठीक है वो एक ख़ास अरसे तक रहता है कि मतलब तुसी महीने तो ज़्यादा 6 महीने तक वो चीज़ चलती रहती है कि वो जेडे सिम्टम्स हैं वो जी तुसां दी अलामात हैं ना वो मुसलसल होंदियां रहन ठीक है और मुसलसल होने दे नाल जेड़ा कि ना तुसां को एक होंदा है ना कि मरने दी जहन में आता रहे हर वेले मरने का ठीक है और सुसाइड जिसको आखते हैं कि इंसान सुसाइडल अटैम्प्ट्स करता है ठीक है उस तो अलावा पूरे दिहाड़ इंसान का मूड खराब है ठीक है भुख नहीं लग रही नींदर नहीं आ रही मूड अच्छा नहीं है कोई इंजॉय करने का दिल नहीं कर रहा और वो चीज़ां जी कदे फ्यूचर विच तुसां इंजॉय कीतियां हो सन मतलब पास्ट विच उस विच भी कोई दिलचस्पी नहीं है यानी कि तुसां दी जिंदगी ही बिल्कुल बेरंग हो गई है और हर उस चीज़ तो इंसान का दिल फिर जुलता है कि जी कदे तुसां दी पसंदीदा चीज़ होंदी आसी। हर वेले इंसान को ये लगता है कि थका थकेदा है ठीक है कोई अटेंशन नहीं है किसी चीज़ को सही तरह दे नाल तुसी कंसनट्रेट नहीं कर सकते हो ठीक है वेट विच चेंजेस आती या भुख बहुत ज़्यादा लगती है या लगती नहीं नींदर के मसाइल बहुत ज़्यादा होंगे इनके नींदर या तो आ रही है या फिर आ ही नहीं रही बिल्कुल ही नहीं आ रही है ठीक है ये सारे जिले रल मिल के मसले होंगे ना ये डिप्रेशन की इलामात होंगी हैं कि तुसां को इस तरह के मसले तो तुसी दो चार हो सकते हो।
और अपने फ्यूचर के बारे में कोई उम्मीद नहीं होंदी, अपनी ज़ात तो इंसान हर वेले अपने आप को ब्लेम करता रहता कि ना जी मैं इयां कीता, मैं इयां कीता, मुझे इयां नहीं करना चाहिए सा। अपने बारे में मुख्तलिफ जोड़े कंसर्नस होंदे हैं वो मुझ ज़्यादा होंदे हैं, और इंसान को बस एवं ही टेंशन, परेशानी और जहनी तौर पर इंसान बड़ा अजीब जिहा महसूस कर रहा होंदा है। अच्छा जी, ये जिहड़ी चीज़ां ना ये सारियां जिहड़ी कहना ये सारियां कुछ तुसां दी जिंदगी विच अगर शामिल हो रही हैं, मुसलसल हो रही हैं, ठीक है, इसकी वजह तो तुसीं डिप्रैशन का शिकार हो सकते हो। हुण चलो डिप्रैशन हो गया, मसले मसाइल तो चलते रहंदे हैं, उस उत्ता काबू पाना एक अलग चीज़ है, लेकिन असी काबू पाने दे नाल नाल उसको क्योर भी करना है, उसको ठीक भी करना है। और टेंशन तो अगर हो गई है, ठीक है, कोई नुकसान हो गया है, उसका अजाला तो नहीं हो सकता, लेकिन वो असल अपना पैटर्न होना चाहिए है ना कि असी उस तरीके नाल उसको सही करा। ठीक है, सारे तो पहले चीज़ ये है कि अपने एवं भी एक देखिए जो लगता 21 दिहाड़े लगते हैं किसी चीज़ को एक्सेप्ट करने में। कोई परेशानी है, कोई एजल लॉस है, उसको भी तुसी आख सकते हो कि 92 आवर्स लगते हैं उसकी एक्सेप्टेंस विच। ठीक है, उस मुख्तलिफ स्टेजेस हैं, कद इंसान आता नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, इस तरह दे नाल नहीं हो सकता। ठीक है, उसके बाद इंसान थोड़ा निगोशिएट कर दे कि अल्लाह जी इं हो जुला तो मैं इं करसा इंदाइश नहीं, मतलब एक पूरा एक स्टेज होंगी है। लेकिन इंसान उसको अगर हेल्दी स्टाइल विच एक्सेप्ट करके ना कोई भी लॉस होवे ना, उसको लॉस को एक्सेप्ट करने तो बाद इंसान रिकवर कर छुड़ता है। ठीक है, होर जोड़ा कि टेंशन भी है, डिप्रैशन है, एंगजाइटी है या कोई और मसला मसाइल है, लेकिन वो तो चलता ही है, लेकिन असन दे दिमाग उसको किस तरह एक्सेप्ट करता है, असन दा दिमाग उसको किस तरह रिस्पॉन्ड करता है, वो असल चीज़ वो है। ठीक है, उस मुझ सारिया चीज़ां। ठीक है, सारे तो पहले तुसानू अपने आप को चेंज करना है। अपने आप को चेंज मतलब अपने आप को एक मस्बत तरीके नाल किनका चलना है कि इंसान जी टेंशन परेशानियां ने जिंदगी का हिस्सा है। ठीक है, और कई कदे कदार इं भी होंगे कि डिप्रैशन तुसा को और किसी चीज़ का नहीं है, मतलब आउटर वर्ल्ड कोई बाहर की कोई चीज़ है जी नहीं है कि जी तुसा को परेशान करिए, लेकिन इं होंगे कि तुसी अपनी सेहत खराब है। कुछ लोग डायबिटिक होंगे हैं, शुगर लेवल लो है, डाउन है, उसकी वजह तो भी गुस्सा आ रहा है। हाइपरटेंशन के मरीज होंगे हैं जिनको ऑलरेडी ब्लड प्रेशर हाई है, तो वो अजीब जी सिचुएशन है, तो उस विच भी उन्होंने उस तरह समझ नहीं आ रही होंगी है। तो ये जिहड़ियां चीज़ां ने ये चलदियां रहंदियां ने, ये मतलब तुसीं आख सकते हो तो इन्हां दी होंदा रहंदा ना, गुजर बसर इस तरह होंदे रहंदे, लेकिन तुसां ने एक्सेप्टेंस असल चीज़ जिहड़ी है ना, इस विच एक्सेप्टेंस है। सारे तो पहले एक ये चीज़ है कि तुसी उस चीज़ को एक्सेप्ट करो जी भी चीज़ चल रही है। और दो ये चीज़ है कि तुसी जदों एक पूरा लाइफ स्टाइल है, तुसां दे अपने एक हेल्दी लाइफ स्टाइल होना चाहिए। ठीक है, जिस विच तुसां दी वॉक है, एक्सरसाइज है, या फिर त्रे वक्त का प्रॉपर खाना है। ठीक है, अक्सर होंदा है कि जिहड़ी वॉक है ना, ब्रिस्क वॉक, एक पूरी टेंशन दे नाल, पूरी अटेंशन दे नाल तुसीं जिहड़ी वॉक करदे हो ना, तो वो भी एंटी डिप्रैसेंट है, यानी कि तुसां को कोई मेडिसिन्स खानी नहीं पैंदी कि तुसीं डिप्रैशन को ख़त्म करो। डिप्रैशन को ख़त्म करने वास्ते जिहड़ी एंटी डिप्रैसेंट्स तुसीं इस्तेमाल करदे हो, और जिहड़ी वॉक है ना, वो इट सेल्फ एंटी डिप्रैसेंट है। द नेचर के करीब रहो, नेचर के नाल जुड़े रहो। ठीक है, ये चीज़ां बड़ियां अहमियत के हामल हैं, और इन्हां दी बड़ी अहमियत है असां दी जिंदगी विच। जिहड़ी अक्सर आखते हैं कि अंडर रेटेड एंटी डिप्रैसेंट है वॉक। अच्छा, तुसां दे कमेंट्स में शामिल कर दियां, वो अक्सर मेरे को स्किप हो जुलदे हैं, फिर बाद विच जिहड़ा कि ना मसला होंदा है कि लोग आखते ना जी तुसां असां ना कमेंट शामिल नहीं कीता, तुसीं असां दा जिहड़ा कि ना कमेंट शामिल ही नहीं करदे हो, दा वो भी नाल नाल शामिल करते हैं। अच्छा, फिर ये अक्सर होंदा है कि तुसीं जिहड़ा कि ना
اپنی صحت کا خاص خیال رکھو ٹھیک ہے. بہت زیادہ فرائڈ آئٹمس مسالے والے آئٹمس تری والے آئٹمس جی کھانے ہوتے ہیں وہ بھی اصل موڈ ڈسٹرب کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. بظاہر ہم کو لگتا ہے نا کہ چلو باہر چلتے ہیں کچھ کھاتے ہیں چٹپٹا کھاتے ہیں لیکن اس کا جو اثر ہوتا ہے نا وہ ہمارے اسٹمک پہ بھی بھاری ہوتا ہے ٹھیک ہے. ہمارے اسٹمک کو بھی اپسیٹ کرتا ہے اور ہماری سلیپ لیسنس کے ایشوز جو اکثر رات کو ہم کہتے ہیں بے خوابی کی حالت رہی اچھے سے سو نہیں پائے وہ اسٹمک ہی اپسیٹ رہا تو ظاہر سی بات ہے ہم خود بھی اچھے سے نہیں سو پائیں گے. اس لیے وہ کہ ہیلدی لائف اسٹائل کو کہتے ہیں نا کہ اپنے سونے سے 3 سے 4 گھنٹے پہلے کھانا کھانا ہے اور رات کا کھانا تھوڑا لائٹ ہونا چاہیے. لیکن ہم بالکل اس کے مترادف نہیں متضاد کرتے ہیں بالکل اپوزٹ کرتے ہیں اور ایسا ایکچوئل میں ہونا نہیں چاہیے لیکن ہم پھر بھی کرتے ہیں. ہم مہان ہیں نا ہم تو بہت مہان ہیں. اچھا جب سائیکو تھراپیز کے لیے لوگ آتے ہیں نا تو ان کا GIS میپنگ اس کا سلیوشن بھی میں آپ کو بتاؤں گی اور ایک بہت ہی گنا چنا اور بہت ہی پریسائزڈ فارم میں. اچھا پہاڑی لینگویج ہے تو میں پہاڑی وچ آسا. اچھا اس دے نال یہ بھی ہوتا ہے کہ کھانا جڑا کہ نا وہ تھوڑا لائٹ ہونا چاہیے. اچھا ڈپریشن ہے سارا کچھ سارے تو پہلے ایک کام کرنا ہے. اکثر یہ ہوتا ہے کہ اسی آختے ہیں اس بندے کو جدوں میں دیکھا تو میرا میٹر پھر گیا ٹھیک ہے. ہم اکثر ہوتے ہیں نا ایسے کہتے ہیں کہ اس کو دیکھا تو میرا دماغ گھوم گیا. اب یہ ہوتا ہے کہ ہمارا ایک شعور ہے جو ابھی ہم شعور میں رہ رہے. ایک ہمارا لاشعور ہے جو ہم جس سے ہم واقف نہیں ہوتے لیکن اس کی چیزیں ہماری زندگیوں پہ اثر انداز ہو رہی ہوتی ہیں ٹھیک ہے جس کو انگلش وچ انکانشیس مائنڈ آتے ہیں ٹھیک ہے. ہون کرنا ہے کہ تسی سارے تو پہلے تساں صبح ہوئی ٹھیک ہے اپنی صبح کو آرگنائز کرو کہ ہاں جی اج دے تیارے اے کام میں کرنے ہیں. پوری ایک لسٹ بناؤ اپنے دماغ وچ اپنے فون وچ یا ڈائری وچ ہر ایک دی اپنی عادت کے مطابق لوگ کرنے ہیں. تسی ایک لسٹ بناؤ ٹھیک ہے. لسٹ ان سینس کہ تسی اس وچ کرو کہ اج اے سارے کام جڑے کہنا میں وہ کرنے ہیں اور اس کے مطابق وہ ایک میس نہیں کریٹ ہو سی ٹھیک ہے. نیندر اپنی راتی دی پوری کرو. نیندر از دا کی مطلب نیندر ضروری ہے. نیند آپ کے لیے بہت ضروری ہے اور بظاہر تو ہم کہتے ہیں نا جی نیند کا کیا ہے 2 گھنٹے سو جائیں گے اگلے دن تھوڑا نیپ لے لیں گے. نہیں نیند ضروری ہے. 7 سے 8 گھنٹے کی نیند بہت زیادہ ضروری ہے ٹھیک ہے. اس کے علاوہ موبائل فون کا استعمال رات کے ٹائم بھی ہمارے لیے نقصان دہ ہوتا ہے کیونکہ ہماری جو باڈی ہے اس نے سونا ہوتا ہے. اس کی ریکوائرمنٹ ہے سورج طلوع ہوگا سورج غروب ہوگا اس کے ساتھ ہماری باڈی کا ایک ریدم کنیکٹڈ ہے ٹھیک ہے. جب وہ اپسیٹ ہوگا تو ظاہر سی بات ہے ہماری موڈ کا بھی ڈسٹربنسز آئیں گی. کچھ لوگ ہیں جن کی نائٹ شفٹس ہوتی ہیں جن کے راتوں کو کام کرنا ہوتا ہے. ڈاکٹرز ہیں جنہوں نے نائٹ ڈیوٹیز کرنی ہوتی ہیں. دیٹ از ویری ڈفرینٹ تھنگ. لیکن ہم لوگ جو ہیں اگر ہم روزانہ کی بنیاد پر اگر لیٹ سوتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم بھی نائٹ شفٹ پہ ہیں ٹھیک ہے. اس کا یہ مطلب ہے نائٹ شفٹ والے لوگ ان کی جو نیند ہے وہ بہت ڈسٹرب ہوتی ہے ٹھیک ہے اور جس کی وجہ سے ان کی ہیلتھ ایشوز بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. لیکن چونکہ ہم بات کریں کہ کس طرح سے ہم اپنے آپ کو فٹ اینڈ فائن رکھ سکتے ہیں. نیند کو یقیناً پورا کرنا ہے. نیند کو ضروری ہے آپ کے لیے نیند کو پورا کرنا اور اس کے علاوہ نیند کے ساتھ ساتھ آپ نے ہیلدی ڈائٹ لینی ہے. 3 ٹائم کا کھانا کھانا ہے. اکثر یہ ہوتا ہے ہمارا دن کا کھانا اسکپ ہو جاتا ہے یا کوئی ایک آدھ کھانا اسکپ ہو جاتا ہے اور کام ہم اتنا زیادہ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہم کام بھی بہت زیادہ کر رہے ہوتے ہیں. ہماری جو باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری نہیں ہو رہی ہوتی ہے. بلڈ پریشر لو ہو رہا ہے اور ہمارے شوگر لیول ڈاؤن ہو رہی ہے تو یہ بھی ہمارے لیے ایک بہت زیادہ پرابلمٹک سچویشن ہو جاتی ہے ٹھیک ہے. نیند ہے آپ کا فوڈ ہے آپ کا ہیلدی فوڈ ہے وہ یقیناً ہونا چاہیے. ایک اور چیز ہے کہ پازیٹیو سیلف ٹاک اپنے آپ سے ایک مثبت سوال اپنے آپ سے مثبت بات کرنا وہ بھی کچھ حد تک اپنے آپ کو ریلیف کرنے میں ہیلپ کرتا ہے. جیسے فرض کریں کوئی مسئلہ ہے لائف میں پریشانیاں چل رہی ہیں ہم اسی طرح نہیں نہیں ہونا چاہیے ایسا یہ بڑا مشکل ہو گیا اس طرح بڑا مشکل ہے یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. لیکن جدوں اسی ایک مثبت طریقے نال اپنے آپ نال گل کر سنا کہ نہیں جی ہو جلسی انشاءاللہ یہ سارا مسئلہ حل ہو جلسی اس کو جلدی اس چیز کو حل ہونا چاہیے. یہ چیز یقیناً بہت جلدی حل ہو جلسی. ایک مثبت اسی اپنے آپ کو میسج دے رہے ہوندے ہیں اور
اور اپنے آپ کو جڑا میسج وہ یقیناً اساں دے لاشعور وچ جلدا ہے، اور پھر جڑے شعور وچ پوری تیاری اسی جڑے کام کاج کرے ہوندے نا وہ لاشعور اساں کو پمپ کر رہے ہوندے، پنچ کر رہے ہوندے، اس دے مطابق اسی عمل درآمد کر رہے ہوندے ہیں. اور تساں دے کمنٹس میں شامل کر دیں چونکہ میری صحت خراب ہے تھوڑی جہی اور اے وائرل انفیکشنز اور بخار نزلہ زکام تسی جتنا بھی اس تو بچنے دی کوشش کرو وہ کرے نہ کرے تو سوندا اٹیک کر چھوڑتا ہے. سارے لوگوں سے دعا سمیت میرے سارے اللہ تعالیٰ سب کو صحت یابی عطا فرماون، اور اس بڑے مشکل حالات ہوندے ہیں جدوں یہ نزلہ زکام بخار اور اس طرح دی سچویشن ہوندی ہے. اچھا جی، میں تساں دی کمنٹس بھی نالو نال شامل کر دیجیے نا، اور تاکہ کسی دا کوئی کمنٹ نہ رہ چلے. عبدالحسیب امان، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، آمین. بہت شکریہ حسیب. محمد صدیق ڈار السلام موجود ہیں اور آختے ہیں کہ کلفیاں کم کھایا کریں، موسم چینج ہو گیا ہے. حسیب کافی عرصہ ہو گیا ہے کلفی نہیں کھائی، ویسے آپ آؤں گی تو پھر آپ کھلاؤ گے نا یقیناً. اچھا صدیق ڈار ماشاءاللہ نائس شو آپ ہی. محمد صدیق ڈار فرام نیلم ویلی، ٹھنڈا پانی، آزاد جموں کشمیر. زبردست صدیق، تھینک یو ویری مچ. آج کل کی جنریشن کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. بہترین ٹاپک، بالکل ایسے ہی ہے. اس کے اوپر میں یقیناً ایک بڑا اچھا پروگرام ارینج کروں گی، اور میں صحت یاب ہو جاؤں تو میں یقیناً اس پہ مے بی کہ میں کچھ سائیکالوجسٹ کے پینل کے ساتھ آؤں اور اس پہ یقیناً ہم بہت سے حاصل گفتگو کریں گے. سو نو ایشوز ایٹ آل. اس ٹاپک پر مزید کسی بھی دن ڈسکشن کریں. بالکل جی آئی ایس میپنگ کریں گے، کیوں نہیں کریں گے. السلام علیکم آرجے ماریا پی اینڈ سویٹ لسنرز. ایف ایم 89.4 از ویری نائس. انسان کو بولنا سیکھنے میں 2 سال لگتے ہیں، لیکن کون سا لفظ کہاں بولنا ہے یہ سیکھنے میں پوری زندگی گزر جاتی ہے. یہ آپ نے بہت اچھی بات کہی. وارث گجر، اللہ نگہبان. اس کا کوئی پراپر سلوشن ہے؟ بالکل سلوشن ہے. اور حالیہ این ٹی ایس میں معذور افراد کو نظر انداز کر کے احکام اور این ٹی ایس کے انتظامیہ نے انسانی بنیادی حقوق کی تلفی کی ہے. چلیں جی، یہ تو سوری ٹو سے یہ سب کچھ ہوتا ہے یہاں پہ. یہ جو انصاف، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے کائنات. ہاں ایگزیکٹلی، پازیٹیوٹی بہت زیادہ ضروری ہے. بالکل پازیٹیوٹی ضروری ہے، صرف بولنے میں نہیں ہے بلکہ اس کا جو طرز عمل ہے اس کی سوچ میں بھی ہمیں لانی چاہیے کہ ہم نے سوچنا بھی پازیٹیو ہے، ہم نے عمل بھی پازیٹیو کرنا ہے، اور دوسروں کو بھی جتنا ہو سکے پازیٹیولی ٹیکل کریں. اور وہ آپ کے لیے اچھا ہوتا ہے. پتہ ہے کیوں؟ آپ جتنا پازیٹیو خود رہیں گے، آپ سے وائبس پازیٹیو آئیں گی، تو پھر یقیناً سب لوگوں کی وہ بھی ایک بہتری ہوگی. وارث گجر، تھینک یو ویری مچ، کیپ اٹ اپ. تھینک یو ویری نائس. تھینک یو ایوری بڈی. وارث گجر، تحصیل اوگی، ضلع مانسیرا سے پروگرام سن رہا ہوں. آپ کا بہت بہت شکریہ. عمدہ گفتگو، بہت شکریہ. ضلع جیکب آباد سے عرض محمد گولا جو کہ ہمارے ریگولر لسنر ہیں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. آپ سب لوگوں کا اللہ تعالیٰ جلد سے صحت یاب کریں. آپ کو آپ بھی بہت شکریہ. اچھا، کائنات خان کہتی ہیں کہ ایک فارمولا ہے، زندگی میں کچھ بھی ہو جائے تو کچھ بھی نہیں ہوتا. زندگی میں بالکل کچھ ہو جائے تو کچھ نہیں ہوتا، لیکن کچھ لوگوں کے لیے وہ بہت کچھ ہوتا ہے سم ٹائمز. اور آپ نے اگر ایک ٹائم دیا ہے، ایک اپنا ایفرٹ کی ہے، اور جب یہ جو کچھ نہیں ہوتا کو ایکسیپٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. ہوتا تو ڈیفینیٹلی ہماری ٹینشن سے تو کچھ نہیں ریکور ہو جاتا. کہ فرض کریں ایک بندے کا لاس ہو گیا ہے، بزنس لاس ہوا ہے، تو وہ جو کچھ نہیں ہوتا کو سمجھنا اصل میں بہت مشکل ہے. یہ تو واقعی ایک کلیہ ہے نا کہ کچھ نہیں ہوا یا کچھ نہیں ہوتا، لیکن اس کی ایکسیپٹنس میں لوگوں کو سال لگ جاتے ہیں. تو جب انسان یہی سمجھ لینا تو واقعی وہ بہت اچھا ہو جاتا ہے انسان کے لیے بھی. اور دوسرا یہ کہ بس ایکسیپٹنس ضروری ہے، اور اپنے آپ کو ایک پازیٹیو سیلف ٹاک بھی ضروری ہوتا ہے. مسعود احمد فرام کہوڑی، آج آپ ہندکوں میں شو نہیں کر رہی. شو بہت پیارا ہے. ہندکوں میں بھی کرتی ہوں، پہاڑی میں اچھا ایک ہی بات ہے، پہاڑی میں بھی کرتی ہوں، اردو میں بھی
مکس میچ جس طرح کامنٹس آ رہے ہوتے ہیں اس کے اکارڈنگ میں جواب بھی دیتی جاتی ہوں. چلیں جی، آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہی کچھ ادا کریں جس کے لیے آپ نے برسوں سے انتظار کر رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. آمین. خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں. آمین ثم آمین. بہت اچھی دعا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی بھی تمام خوشیاں آپ کو دیں اور تمام خواہشات کو پورا کریں. اور وہی بات ہے نا کہ خواہشیں اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. آئی ایم ناٹ اے گڈ پوئٹ, میں اچھی پوئٹری نہیں کرتی, لیکن ایک مائنڈ میں آ گیا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. تو یہ بات ہے کہ لیکن بس انسان کی خواہشیں پوری تو نہیں ہوتی, لیکن اللہ تعالیٰ سے واقعی یہ دعا ہے کہ سب لوگوں کی جو ہے نا جائز خواہشات پوری کرے. کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو, کسی کی دل آزاری نہ ہو. جس کا جو حق ہے, جس کا جو جگہ ہے, جس کا جو ایک پراپر پلیس ہے, اس کو وہ ملنی چاہیے. اچھا جی, کائنات خان کہتی ہیں اپنا مائنڈ سیٹ کریں گے تبھی ڈپریشن سے دور رہیں گے. وہ اس وجہ سے ہوگا کہ آپ سمجھیں گے کچھ بھی نہیں ہوتا جو ہو رہا ہے صحیح ہے, اسی میں اللہ کی بہتری ہے. بالکل ایسے ہی ہے, لیکن انسان مائنڈ میں یہ بھی رکھے کہ اللہ تعالیٰ نے یہی آپ کے لیے لکھا تھا, لیکن ایفرٹ لازمی کرنی ہے. بہت اچھا میسیج ہے آپ کا کائنات. تھینک یو ویری مچ. صدیق ڈار, ویلکم برادر. اوکے, اچھا میں نے کسی کا کمنٹ پڑھ لیا. اچھا جی, بعض اوقات ہماری انائیں ہم کو اس دوراہے پر لے آتی ہیں, لا کھڑا کرتی ہیں, جہاں پر ہم محنت, محبت, خلوص اور اپنائیت کے حامل ہر رشتے کو اپنی انا کی بھین چڑھا دیتے ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. یہ میں اس پہ بھی بات کرنا چاہ رہی تھی کہ انا, اس طرح کے رشتے. اب دیکھیں ہمارے اکثر یہ ہوتا ہے کہ ریسنٹلی میری فیملی میں ایک ڈیتھ ہوئی ہے, تو ہر ایک چہرے پہ ایک افسردگی تھی. ظاہر ہے ایک ڈیتھ کو ایکسیپٹ کرنا اور پھر اپنے ساتھ جڑے بندے کو بچھڑتا ہوا دیکھنا اور اس کو اپنے ساتھ نہ دیکھنا, یہ ایکسیپٹنس بہت مشکل ہوتی ہے. لیکن اس کے بعد جو ایک گلٹ ہوتا ہے کہ کاش میں مل لیتی, کاش میں ان سے بات کر لیتی. اس لیے کہتے ہیں کہ دنیا میں ہمیشہ اچھے رہو, ایسے رہو کہ بس آج آخری دن ہے, اتنا اچھے رہو. اور مطلب ہر چیز سے انسان کو سیکھنا چاہیے نا, اور اپنے بڑوں کے ساتھ بیٹھیں, ان کے ساتھ وقت گزاریں. والدین ہیں, گرینڈ پیرنٹس ہیں, اور ان کے ساتھ وقت گزاریں, ان کے ساتھ ان سے سنیں, ان کی باتیں سنیں. ان کی باتوں میں محبت بھی بہت ہے, ان کی باتوں میں نصیحتیں بھی بہت ہوتی ہیں, ان کی باتوں میں اپنائیت بھی بہت ہوتی ہے. ان کے ساتھ بیٹھیں, یہ نہ ہو کہ آپ کو پچھتانا پڑے. اور ان کے ساتھ ایک اچھا وقت گزاریں, ایک عزت والا وقت, ایک ٹائم دیں ان کو. ہمارے بزرگوں کو کیا چاہیے ہوتا ہے, ہم سے وقت چاہیے ہوتا ہے کہ کوئی ان کے ساتھ بیٹھ کے 2 گھڑی بات کر لے, اچھے سے بات کر لے. اور ان کے پاس بہت خزانہ ہوتا ہے معلومات کا, ان کے پاس نصیحتوں کا خزانہ ہوتا ہے, ان کے پاس محبت اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ نچھاور کر دیں محبتیں. تو بجائے اس کے کہ ہم کل کو پچھتائیں اپنے کسی پیارے سے جدا ہو کے, دنیا میں یہ نفرتیں, حسد, رنجشیں سب کو بھلا دیں. جس نے جو کیا بس اس کا اللہ مالک ہے. آپ اپنا رستہ صاف کریں, اپنے آپ کا اپنا دل صاف رکھیں, اپنے آپ کو مطلب کلین رکھیں. خیر ہے, جس نے جو کیا اس کو خیر ہے, کوئی بات نہیں, آگے بڑھیں. زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. اور بس انسان جب اس چیز پہ بلیو کرتا ہے نا, شکر گزاری اور معاف کر دینا, درگزر کر دینا, وہ بھی ایک ڈپریشن کو بہت اچھے سے کیور کرتا ہے. اچھا, ایک اور ٹیکنیک ہوتی ہے ڈپریشن کو کیور کرنے کے. حالانکہ میرا یہ آج سائیکولوجیکل ٹاپک تھا, لیکن میں بالکل موو ہو گئی اور کمنٹس اور باقی گپ شپ کے ساتھ کہ ڈپریشن پہ میں یقیناً دوبارہ پروگرام کروں گی. لیکن آج چونکہ ایک یہ بھی چیز ہے کہ آپ نے شکر گزاری جو ہے نا, وہ بھی اسٹریس کو کم کرتی ہے. اور شکر گزاری کے بعد آپ کو ایک اطمینان آ جاتا ہے, ایک اطمینان والی فیلنگز آ جاتی ہیں, تو وہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ایک پازیٹیو سیلف ٹاک, خود سے پازیٹیولی بات کرنا, اور دوسرا یہ کہ اپنے آپ کے ساتھ ایک مثبت طرز عمل اور مثبت زندگی کو بھی اپنانا بھی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. اور میں دنیا کے ہر ماں باپ کے لیے دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ سے والدین کا سایہ سلامت رکھیں. جن کے والدین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں. آمین ثم آمین. صدیق ڈار, بہت بہت شکریہ. آپ سب لوگوں کا بہت اچھے کمنٹس کرتے ہیں, آپ لوگ بہت اچھی باتیں کرتے ہیں, بہت اچھا لگتا ہے. اور چونکہ میں پورا ویک ویٹ کرتی رہتی ہوں اپنے پروگرام کا کہ کب ہوگا میرا پروگرام. اور
यकीनन वो फिर बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के मुख्तलिफ कमेंट्स देख के, आप लोगों की राय, आप लोगों की जो गपशप है उससे बड़ा इंसान इंजॉय करता है, एनर्जेटिक फील करता है। भाई वाकई हमारे लिसनर्स हमारे साथ हैं, हमें सुनते हैं, हमारी बातों पे अमल करते हैं और हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल होकर अपनी राय का इजहार करते हैं। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में शामिल होते हैं, अपनी राय का इजहार करते हैं। डिप्रेशन हो जाता है, नो प्रॉब्लम, ये एक एपिसोड होता है लाइफ में कि कभी आता है कभी जाता है। हर एक की ज़िंदगी में मसला मसाइल, परेशानियाँ, नुकसानात हर तरह के होते हैं। एग्ज़ाम्स में मार्क्स अच्छे नहीं आए, ठीक है, उसके अलावा बड़े मसले हैं, कारोबार में लॉस है, फैमिली में कोई बीमारी है, डेथ हो गई है, ठीक है, आपने दूसरे सिटी मूव किया है, या मुख्तलिफ तरह के इश्यूज होते हैं। कुछ लोगों को जेनेटिक होता है, उनकी पेरेंट्स से जो डिप्रेशन है वो शिफ्ट होता है, ठीक है। अच्छा, एक और डिप्रेशन की बहुत ही मज़े की बात बताऊँ, अगर ये आपके जीन्स में भी है, अगर आपको ये फैमिली हिस्ट्री में मिला है, लेकिन अगर आप अच्छे तरीके से पॉजिटिवली अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं तो वो डिप्रेशन फैड अवे हो जाता है। एज़ कम्पेयर अगर आपको ज़िंदगी में इतने ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ गए हैं या इतने ज़्यादा इश्यूज़ हैं और आपकी हालांकि फैमिली हिस्ट्री में टेंशन नहीं है, परेशानी नहीं है, डिप्रेशन नहीं है, तो भी आपको डिप्रेशन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और आजकल के जो फिगर के मुताबिक आजकल की जो लाइफस्टाइल है, मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट, ब्लू स्क्रीन, ये एक बहुत बड़ा ज़रिया है टेंशन का भी, जब हम इसका मिस यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। एक होता है यूज़, आपने कोई रेसिपी देखनी है, कोई इन्फॉर्मेशन देखनी है, कोई आपने लाइक वेदर अपडेट देखनी है, कोई कुछ भी हल्की फुल्की इन्फॉर्मेशन लेनी है, मोबाइल फ़ोन तो एक किसी नेमत से कम नहीं है। लेकिन जब इसका यूज़ लेवल से ज़्यादा हो जाता है तो फिर वो हमारे लिए डिप्रेशन का बायस बनता है। और आजकल की जो स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक नौजवान नस्ल जो है सबसे ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार है। जहाँ पर आपको 4G है, वाईफाई है, जहाँ पे इतनी फैसिलिटीज़ आपके पास मौजूद हैं, वहाँ पे डिप्रेशन का रेट बहुत ज़्यादा है। और डिप्रेशन को ओबेसिटी के साथ भी काफ़ी हद तक लिंक अप किया जा रहा है कि जितनी हम लोग गैजेट्स का इस्तेमाल करते हैं, जितनी टेक की फील्ड आ गई हैं, जितनी हमारे पास टेक्नोलॉजी है, उतनी ही ज़्यादा हमारे पास डिप्रेशन का रेट बढ़ता जा रहा है। और उसकी एक वजह हमारे मोबाइल फ़ोन के साथ बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंडिंग, सेकेंडली हम नेचर से बिल्कुल दूर हो गए हैं, नेचर के साथ बिल्कुल कनेक्ट नहीं करें, तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है। और मोहम्मद सिद्दीक डार, हमारी आप ही कश्मीर में भी क्यों शो किया करें। कश्मीरी में आई गेस आप कह रहे हैं कश्मीरी ज़ुबान में शो किया करें। कश्मीरी ज़ुबान तो नहीं आती मुझे सिद्दीक डार, ये तो एक मसला हो गया है मुझे कश्मीरी ज़ुबान नहीं आती, मुझे उर्दू पहाड़ी, सिंपल उर्दू एंड पहाड़ी आती है, तो इसी में ही मैं प्रोग्राम इंशाल्लाह किया करूँगी। और उसके अलावा आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। और प्रोग्राम में शामिल होने के लिए आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में शामिल होते हैं, अपनी राय का इजहार करते हैं, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह मुलाकात होगी आपसे कल, और अपना बहुत सा ख्याल रखें, खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, और 89.4 सुनते रहें। आज का जो टॉपिक है उसको ऐसे ही पैक करी हूँ, ऐसे ही समराइज़ करी हूँ। इंशाल्लाह जब नेक्स्ट टाइम मुलाकात होगी तो फिर इस पर सैर हासिल गुफ्तगू होगी। और उसके अलावा आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, क्योंकि हमारे ये जो कमेंट्स हैं वो हमेशा ओपन रहते हैं। अच्छा, फ़कीर यूसुफ सही, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया।